چلو ٹرالا لوا سارا کریں دے ولی کوئی انہی وڑنی آئی کدائیں دا بارہ کلے اوٹھے وانجو کوبرا فول ہو گیا گائز جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں چونجی پچاس مشین نیو ماڈل آئی ہوئی ہے تو ابھی یہ دانے منجی اتارنے لگی ہے تقریباً اس کو ادھر دوسرا سیزن ہو چکا ہے دیکھیں مشین بالکل نیو ہے 26 کے ٹائر ہیں تیوی 26 کے ٹائر ہیں مشین باقی ویکھ لو مشین چھت وغیرہ لگی ہوئی ہے ساڈے بچے اتنے کھڑے ہوئے ہیں کہ اے بابے اور جنہ کی منجی لاندی پی ہے باقی تم ساری مشین کھانے ہاں تو وہ ڈرائیور صاحب اور کھلوتے ہیں نیلے کپڑے والے نال ہیلپر نے بلیک کپڑے شام کا ٹائم ہے ماڈل مشین لائٹاں وغیرہ لگی ہیں مشین بیلٹ سیٹ ٹنگی ہوئی